बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप मेरे व्लॉग को देखते हैं, सराहते हैं, उसको उस पे कमेंट्स देते हैं, बहुत शुक्रिया नाज़रीन। कुछ ख़बरें हैं आज जिसका ज़िक्र करना इंतहाई ज़रूरी है। तो पहली ख़बर ये है कि पूरे पाकिस्तान भर में जितने टैक्स नादहंदगान हैं उनके लिए एक हुकूमत ने एक ऐलान जारी किया और इस सिलसिले में उन्होंने ये कहा है कि जितने टैक्स नादहंदगान हैं, अगर उन्होंने अपने गोशवारे जमा नहीं करे वक्त मुकर्रर पे, तो उनके गैस के कनेक्शन और बिजली के कनेक्शन काट दिए जाएंगे। इसके अलावा उनके सिम भी ब्लॉक कर दिए जाएंगे। तो अब इस सिलसिले में कार्रवाई जो है बहुत जल्दी अमल में आ रही है और इस सिलसिले में जो है 145 मराकज़ जो है वो डिस्ट्रिक्ट में टैक्स के कायम कर दिए गए हैं और लोगों से अपील की गई है कि अपने गोशवारे जल्द से जल्द जमा करें। और इसके अलावा जो है 2024 तक भी इस हुकूमत का ये कहना है कि हम 2024 तक 15 से 20 लाख नए टैक्स धनगान जो हैं वो उनको भी टैक्स नेट में लाने का इरादा है और वो भी इस 2024 के अख्तिताम पे जो है वो टैक्स नेट में आ जाएंगे। इसके अलावा नाज़रीन एक और इत्तला है, वो ये है कि मियां नवाज शरीफ साहब ने अमरीकी सफ़ीर डोनाल्ड ट्रम्प से मुलाकात की और तमाम जो है पाकिस्तानी उमूर पे बात की है और पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात पे भी बात की है। तो ये भी एक ख़बर आज गर्दिश कर रही है। बात कर लेते हैं कुछ सियासत पे। आपको पता है बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब जो है मुसलसल जलसे उन्होंने शुरू कर दिए हैं और जलसों में उन्होंने एक नैरेटिव रखा है, वो तकरीबन जो है वो एंटी इस्टेब्लिशमेंट नज़र आ रहा है। और ये एंटी इस्टेब्लिशमेंट क्यों नज़र आ रहा है, इस पर भी बात करेंगे। इसके साथ साथ आपको पता है नवाज शरीफ साहब जो है वो जलसे जुलूस क्यों नहीं कर रहे हैं, इस पर भी बात करेंगे। वो तो सिर्फ और सिर्फ जोड़ तोड़ की सियासत कर रहे हैं और आपने देखा कि अभी तक जो है वो मीटिंग्स करते नज़र आ रहे हैं। अब देखना ये है कि इस पर बात करते हैं कि वो क्यों नहीं जलसे कर रहे हैं और खाली मीटिंग्स कर रहे हैं और उस पर इत्तेहाद बना रहे हैं। इस पर भी हम आज बात करेंगे। जैसे ये सियासत चल रही है तो मुबस्सिरीन का ये ख्याल है कि हमारे यहाँ दो ही महवर होते हैं, एक तो एंटी इस्टेब्लिशमेंट, एक प्रो इस्टेब्लिशमेंट। तो अगर प्रो इस्टेब्लिशमेंट है उनके साथ बहुत से ऐसे भी लोग हैं कि अच्छे अच्छे बड़े बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट होते हैं, पॉलिटिशियंस होते हैं, राइटर्स होते हैं, बहुत बड़े पार्टियों के लीडर्स होते हैं। उन पार्टियों के लीडर्स जो हैं वो जो है वो इस्टेब्लिशमेंट के करीब होते हैं। अब ये जो है ग्राउंड रियलिटी है हमारे यहाँ। दूसरी तरफ अगर हम देखें तो जो अगर एंटी इस्टेब्लिशमेंट हैं लोग और एंटी इस्टेब्लिशमेंट अगर हैं तो उनके बहुत से ऐसे लोग हैं, ये ज़रूरी नहीं है कि वो इलेक्शन में सारे लोगों को इकट्ठा ना कर सकें, वो सारे लोगों को इकट्ठा करते हैं और इकट्ठा हो भी जाते हैं और उसमें वो पॉपुलर भी होते हैं और पॉपुलर होने के साथ साथ जो है, लेकिन ये ज़रूरी नहीं कि वो इलेक्शन में जाएं और वो इक़्तिदार भी हासिल कर लें। लेकिन बहरहाल उनका जो एक एंटी इस्टेब्लिशमेंट का जो सिलसिला है वो उनको पॉपुलर बना देता है। इस पर मुबस्सिरीन का ये कहना है कि अगर फ़र्ज़ करें आप जो है एंटी इस्टेब्लिशमेंट है तो आप ठीक है अवाम में जाते हैं, अवाम में सब कुछ जो है पज़ीराई भी आपको मिलती है और आप पॉपुलर भी हो जाते हैं, लेकिन ये ज़रूरी नहीं कि आपको इक़्तिदार मिल जाए। लेकिन इसके अगेंस्ट अगर आप प्रो इस्टेब्लिशमेंट है तो उसमें फिर ये है कि आपको पब्लिकली तो आपको वो सपोर्ट नहीं मिलती, लेकिन बहरहाल आपको इक़्तिदार मिल जाता है। तो ये एक हमारे यहाँ सिनारियो है जो कि गुज़िश्ता कई बरसों से चला आ रहा है। मुबस्सिरीन का ये ख्याल है कि इस वक्त जो सूरत हाल है वो बिल्कुल ही यकसर मुख्तलिफ है। इस वक्त जो है वो बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब जो हैं उनका नैरेटिव जो है बिल्कुल एंटी इस्टेब्लिशमेंट हो गया है और वो साफ साफ ये कह रहे हैं कि ये पुराने जितने लोग हैं ये बुज़ुर्ग हो चुके हैं, यानी उनका जो है वो इशारा नवाज शरीफ साहब के तरफ है और वो ये भी कह रहे हैं ये सेलेक्टेड हैं और ये वही फिर कहानी शुरू हो रही है। जैसे कि पिछली दफ़ा जो है इमरान खान साहब के लिए सब लोग यही कह रहे थे सेलेक्टेड है, इस दफ़ा जो है वो इन्हें ये बयानी अपना लिया है बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने कि वो उनको सेलेक्ट कर रहे हैं। और इसके अलावा साथ साथ वो ये भी एडवाइस कर रहे हैं कि ये तमाम जो लोग हैं ये पुराने बुज़ुर्ग हो चुके हैं, तो नए खून को जो है वो सामने लाना चाहिए। और साथ साथ उन्होंने कह दिया कि मुझे आप वज़ीर-ए-आज़म बनाएं तो मैं इंशाल्लाह बेहतर से बेहतर इक़दाम करूँगा। अब देखना ये है कि नाज़रीन जिस तरीके से ये सिलसिला चल रहा है और जिस तरीके से बिलावल भुट्टो साहब ऐसा लग रहा है कि जिस तरीके से इमरान खान साहब अपना सिलसिला चला रहे थे सोशल मीडिया पे भी और वो इस तरीके से उन्होंने जो है यही नैरेटिव अपनाया हुआ था, ऐसा लगता है कि अब वो इस गैप को ख़त्म करना चाह रहे हैं। और चूँकि आपको पता है कि इमरान खान साहब और उनकी पार्टी तो है बिल्कुल ही गायब है, तो उन्होंने जो है बिलावल भुट्टो साहब ने ये एक चीज़ अपना ली है कि बाकी चीज़ें अपनी जगह, लेकिन ये कि वो एंटी इस्टेब्लिशमेंट जो है ये बातें कर रहे हैं और वो साफ साफ कह रहे हैं कि ये जो है नवाज शरीफ साहब की जैसी सरगर्मी चल रही है उस पर जो है वो सिलेक्टेड
ہونے جا رہے ہیں، تو اس طریقے سے یہ سیناریو ابھی چل رہا ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ جیسے پیپلز پارٹی کو یہ یقین ہو گیا کہ ہمارا اقتدار مشکل ہے، تو اب اس لیے انہوں نے جو ہے بلاول بھٹو صاحب نے یہ نیریٹو اپنایا ہوا ہے، اور ایسا لگتا ہے کہ جو گیپ جو ہے وہ عمران خان صاحب کا اس وقت خالی ہے، اس کو وہ پر کرنا چاہتے ہیں، اور اس طریقے سے جو ہے وہ عوام میں مقبول ہونا چاہ رہے ہیں، اور یہی ابھی جو ہے مسلسل جو ہے وہ سلسلہ چل رہا ہے۔ ہر طرف اگر ہم بات کریں میاں نواز شریف صاحب کی، تو وہ آپ کو پتہ ہے کہ ابھی تک جو ہے وہ کوئی بھی جلسہ جلوس انہوں نے نہیں کیا ہے، اور ان کو ایسا لگتا ہے، مبصرین کا یہ خیال ہے کہ ان کو ایسا لگتا ہے کہ اگر وہ باہر نکلیں گے تو ان کو وہ پذیرائی نہیں ملے گی جو عمران خان صاحب کو ملا کرتی تھی۔ تو اب اور اس کے علاوہ آپ کو پتہ بھی ہے کہ ان کو بہت اچھی طریقے سے یہ اندازہ ہو رہا ہے کہ جس طریقے سے عمران خان صاحب ابھی تک مقبول ہیں عوام میں، اور جس طریقے سے سوشل میڈیا ان کے لیے کام کرتا ہے، اس طریقے سے جو ہے وہ ابھی تک نہ نواز شریف صاحب نے کام کیا ہے، اور ان کو لگ رہا ہے ایسا ہے کہ بہت اچھی طریقے سے اندازہ ہے کہ اگر میں باہر نکلوں گا تو وہ پذیرائی نہیں ملے گی جو عمران خان صاحب کو ایک زمانے میں ملتی تھی۔ اب چونکہ عمران صاحب تو ہیں نہیں، لیکن پھر بھی سوشل میڈیا اتنا اسٹرانگ ہے ان کا، اور ہمیشہ سے آپ کو پتہ ہے رہا ہے، اور سوشل میڈیا کے ٹاپ ٹرینڈ ہمیشہ سے رہے ہیں اور ابھی تک وہ چل رہے ہیں، تو یہ ہر صورت میں جو ہے وہ اندازہ نواز شریف صاحب کو ہو گیا ہے، اسی لیے وہ باہر نہیں نکل رہے ہیں کہ اگر میں باہر نکلوں گا تو عوام جو ہے پتہ نہیں کیا کیا کہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے 16 مہینے کی جو گورنمنٹ ہے اس میں بھی ظاہر ہے کہ نون لیگ کی گورنمنٹ تھی، اور لوگ ابھی تک اس کو بھولے نہیں ہیں۔ تو اب انہی نے اس طریقے سے جو ہے نا وہ یہ بس شروع کر دیا ہے کہ اپنا کارنر میٹنگز کر رہے ہیں یا اپنا اتحاد کر رہے ہیں، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے سب سے پہلے انہیں اتحاد MQM سے کیا، اس کے بعد وہ بلوچستان گئے اور بلوچستان میں انہوں نے کافی مارکہ کر لیا۔ اب سنا ہے کہ جنوبی پنجاب میں بھی وہ پوری کوششیں کر رہے ہیں، اور مبصرین کا یہ خیال ہے کہ جنوبی پنجاب میں بھی ان کو کچھ سیٹیں مل ہی جائیں گی۔ تو اب یہ جو سیناریو مسلسل چل رہا ہے کہ ادھر جو ہے نواز شریف صاحب جو ہے وہ اندر کی سیاست کر رہے ہیں اور جوڑ توڑ کی سیاست کر رہے ہیں، اور کوشش کر رہے ہیں کسی طریقے سے بھی مجھے اقتدار مل جائے۔ ادھر بلاول بھٹو زرداری صاحب جو ہیں وہ یہ کر رہے ہیں کہ وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ، اب انہوں نے جو ہے وہ نیریٹو اپنایا ہوا ہے، اور اس سلسلے میں وہ عمران خان صاحب کا جو ہے وہ گیپ کو ختم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور وہ چاہ رہے ہیں کہ میں زیادہ سے زیادہ عوام میں مقبول ہو جاؤں، چاہے مجھے اقتدار اس دفعہ نہ ملے، لیکن ایسا لگتا ہے کہ اگلے دفعہ کے لیے جو ہے وہ اقتدار کا سوچ رہے ہیں۔ اب وہ اس میں کتنے کامیاب ہوتے ہیں۔ اس وقت دو بیانیاں چل رہے ہیں، ایک تو میاں نواز شریف صاحب کا بیانیہ اور دوسرا بلاول بھٹو زرداری صاحب کا بیانیہ۔ اب لیکن یہ بات یاد رہے کہ آصف زرداری صاحب کے خیالات اور بلاول بھٹو زرداری صاحب کے خیالات میں بہت فرق پایا جا رہا ہے۔ آپ کو پتہ ہے آصف علی زرداری صاحب جو ہیں وہ مفاہمت کے بادشاہ ہیں، اور وہ ابھی بھی وہی پالیسی اپنائے ہوئے ہیں جو کہ نواز شریف صاحب اپنائے ہوئے ہیں، یعنی وہی اسٹریٹجی چل رہی ہے۔ ان کا خیال یہ ہے کہ تمام لوگوں کو مل کے چلنا چاہیے، تمام جماعتوں کے ساتھ ساتھ رکھنا چاہیے ہمیں، اور اس کے علاوہ جو ہے تمام لوگوں سے جو ہے چاہے اس میں اسٹیبلشمنٹ ہو چاہے کوئی بھی ہو اس میں بگاڑنا نہیں چاہیے، تو وہ یہ اسٹریٹجی رکھے ہوئے۔ تو اب نواز شریف صاحب بھی یہی چاہ رہے ہیں کہ وہ کسی بھی طریقے سے وہ اقتدار حاصل کریں، اور اس سلسلے میں اتحاد انہوں نے بنانے شروع کر دیے۔ لیکن آپ کو پتہ ہے آصف زرداری صاحب کی بھی جو ہے ملاقات مسلسل نواز شریف صاحب سے ہو رہی ہے، نواز شریف صاحب کی اور لوگوں سے بھی ملاقاتیں چل رہی ہیں، فضل الرحمان سے بھی، یہ مطلب یہ سارے لوگ جو ہے آپس میں ملاقاتیں کر رہے ہیں، اور وہ مفاہمت جو ہے آصف زرداری صاحب اپنی اسٹریٹجی کے ساتھ چل رہے ہیں، اور لیکن بلاول بھٹو زرداری صاحب جو ہے وہ جو ہے اس وقت جو ہے وہ عمران خان صاحب کا جو گیپ چل رہا ہے اس کو جو ہے پر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور ان کا یہی بیانیہ ہے کہ کسی بھی طریقے سے جو ہے وہ ایک تو اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے، اور وہ چاہ رہے ہیں کہ میں عوام میں مزید اور پاپولر ہو جاؤں۔ بات کرتے ہیں میثاق جمہوریت یا میثاق معیشت، جو کہ ہم نے پچھلے ولاگ میں بھی آپ کو بتایا تھا۔ میرا خیال تو نہ میثاق جمہوریت ہو رہی ہے نہ میثاق معیشت کوئی سامنے نظر آ رہی ہے، اور باقاعدہ یہ کہا گیا تھا کہ جو جماعتیں ہیں وہ تمام اختلافات بھول کے میثاق جمہوریت پہ اکٹھا ہوں اور ایک اتفاق کر کے جو ہے وہ آگے بتائیں، اور اس کے بعد جو ہے وہ الیکشن میں بھی جائیں۔ اور سنا یہ بھی تھا کہ اس سلسلے میں باقاعدہ دونوں بڑی جماعتیں پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون نے دستخط کے ساتھ یہ اظہار کیا تھا کہ ہم کسی بھی جو ہے طاقت کا حصہ نہیں بنیں گے، یا کسی کی مدد کے ذریعے جو ہے وہ ہم اقتدار میں نہیں آئیں گے۔ یہ سنا ہے کہ ان دونوں پارٹیوں نے باقاعدہ اس چیز کا اظہار کیا تھا، لیکن ابھی تک کوئی ایسی چیز نظر نہیں آ رہی ہے، بس ابھی یہی جوڑ توڑ کی سیاست ادھر چل رہی ہے۔ ادھر بلاول بھٹو صاحب زرداری نے جو ہے وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ کا جو ہے وہ نیریٹو رکھا ہوا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آگے اس سلسلے میں آگے کیا بات ہوتی ہے۔ بہت الیکشن انتہائی قریب ہیں،
اور میری دعا ہے کہ جو بھی الیکشن میں چاہے پارٹی آئے، کوئی اتحاد آئے، کوئی بھی لوگ آئے، جو بھی آئے، سب سے پہلے معیشت کی بحالی کا سوچے اور عوام کی بحالی کا سوچے۔ ناظرین اس وقت کے لیے اتنا کافی، اپنے ہوسٹ لیتر کو اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔